बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के हैरत अंगेज कमालात और बरक़ात के बारे में बताएंगे। इसका मतलब क्या है, इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, और अगर कोई शख्स ये कलमा पढ़े तो उसे क्या क्या हासिल होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कलमे के मुतालिक क्या इरशाद फरमाया, वगैरह वगैरह। और इसी के साथ गमों और परेशानियों से निकलने का एक बड़ा ही बाबरकत और बड़ी कीमती वीडियो है, इसलिए आखिर तक पूरी देखिए, ठीक है। अगर आप आज की वीडियो पूरी देख लें तो दावे से कहती हूँ कि इस मौजू पर दूसरी वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि ये शानदार तरीके से इसके फ़ज़ाइल, फ़वाइद और खैर व बरक़ात बयान करूँगी कि आपको हर बात पूरी तरह समझ आ जाएगी। और हाँ, इस वीडियो में एक ऐसा बाबरकत अमल भी है जिसकी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। अगर देखा जाए तो ये ख़ास अमल आज हर इंसान की ज़रूरत है, यानी इंसानों पर गम आना, मुसीबत आना, आजमाइशों और परेशानियाँ आना बिल्कुल फितरी चीज़ है। इससे किसी भी सूरत किसी भी इंसान के लिए फ़रार मुमकिन नहीं, लेकिन अगर वो आज का ख़ास अमल कर ले तो इसकी बरकत से इसकी परेशानियाँ दूर होंगी और मसाइब से हिफाजत होगी। और इस अमल की अहादीस मुबारका में बड़ी फजीलत बयान हुई है। ये ऐसा अमल है जो इंसान को रूहानी बुलंदी अता कर जाए और अल्लाह के महबूब बंदों में शामिल करता है। दोस्तों, इस वक्त आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर की तरफ रवाना हुए तो रास्ते में लोग एक वादी में पहुंचे और बुलंद आवाज़ के साथ तकबीर कहने लगे, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह सबसे बुलंदो बरतर है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी जानों पर रहम करो, तुम किसी बहरे या ऐसे शख्स को नहीं पुकार रहे हो तुमसे दूर है, बल्कि तुम ने पुकार रहे हो जो सब की सुनने वाला और तुम्हारे बहुत नज़दीक है, बल्कि वो तुम्हारे साथ है। हज़रत मूसा अशरी फरमाते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के पीछे पीछे था। मैंने जब ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को कहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, मैंने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें एक कलमा ना बता दूं जो जन्नत के खजानों में से खजाना है। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ज़रूर बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कलमा यही है, यानी गुनाहों से बचना और नेकी करना। ये इसी तरफ वक्त मुमकिन है जब अल्लाह की मदद शामिल हो। इस हदीस मुबारक से मालूम हुआ कि ये मुबारक कलमा जन्नत के खजानों में से खजाना है। ये बहुत बाबरकत कलमा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कसरत से पढ़ा करो, क्योंकि ये जन्नत के खजानों में से खजाना है। ये बड़ी बरकत का तर्जुमा है। शैतान और तमाम बलाओं से बचने की चीज़ है। जो कोई किसी मुसीबत में मुब्तला हो उसे चाहिए कि वो रोज़ाना 500 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अव्वल आखिर 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाह ताला इसकी मुसीबत दूर कर देगा। बुजुर्गाने दीन एक अमल है जिसकी कसरत की है। जब फुर्सत हो, खड़े या बैठे या लेटे, ये जिक्र को कसरत के साथ किया करो। वो जिक्र ये है, अल्लाह व बिहम्दी सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सुब्हानल्लाह, नीमल वकील, नीमल मौला व नीमल नसीर। इस जिक्र में अजीब बरकत है। जो आदमी हमेशा इस जिक्र की कसरत करे, इसके रिज़्क में वसअत आती है, तंगी दूर होती है, हर बला से महफूज रहता है। अल्लाह ताला से उम्मीद होती है कि इसके सब गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। रात और दिन में हर वक्त ये जिक्र कसरत के साथ करता रहे। मुबारक कलमा इस्लाम एक बहुत ताकतवर और खूबसूरत अजहार है। ये अल्लाह की हाकमियत को तस्लीम करने और मुश्किल और परेशानी के वक्त इससे मदद तलब करने का एक पुरअसर वजीफ़ा है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हज़रत औफ बिन मालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे को दुश्मनों ने कैद कर लिया है
اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فاقے کی بھی شکایت کی اور کہا کہ اس کی ماں بہت پریشان حال ہے، آپ مجھے کیا حکم ارشاد فرماتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تقوی اختیار کرو، یعنی اللہ سے ڈرو اور صبر کرو، پھر تجھے اور اسے حکم دیتا ہوں کہ تم دونوں کثرت سے پڑھا کرو۔ حضرت عوف گھر کی طرف لوٹے اور اپنی بیوی سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہیں اور صبر کریں، کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں۔ ان کی بیوی نے کہا رسول اللہ نے ہمیں کتنی اچھی بات کا حکم دیا ہے۔ پھر وہ دونوں پڑھنے لگے۔ وہاں دشمن ان کے بیٹے سے غافل ہوا، اس نے ان کے ریوڑ کو ہاکا اور اسے اپنے والد کے پاس لے آیا۔ یہ کل 4000 بکریاں تھیں۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ میرا بیٹا جو مال اپنے ساتھ لایا ہے کیا میں اسے رکھ سکتا ہوں؟ فرمایا ہاں۔ اس وقت صورت تا کہ یہ آیت نازل ہوئی جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو اللہ سے ڈرے تو اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور وہ اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے یہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ معلوم ہوا جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اس کا کفیل بن جاتا ہے، اس کی ضروریات کو اپنے ذمے لے لیتا ہے اور ہر جائز ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ جو توقع اختیار کرے اللہ اس کے لیے راستے بناتا ہے، اسے ایسے طریقے سے رزق پہنچاتا ہے جیسے پرندوں کو دیتا ہے۔ پرندے اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں، جب شام کو لوٹتے ہیں تو خوب شکم سیر ہوتے ہیں۔ توکل کی برکت سے اس شخص کے کام آسان ہو جاتے ہیں اور ان میں خوب برکت ہوتی ہے۔ یہاں یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے تنگی اور خوشحالی بھی سے ہر ایک کے لیے وقت مقرر کر دیا ہے، یہاں پہنچ کر وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آسان الفاظ میں یوں کہیں کہ جس نے اپنے معاملے کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا، اللہ تعالیٰ اس کے تمام مشکلات کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ اس کے لیے کیا رستہ اختیار بناتا ہے، یہ توکل اور اللہ کی بڑی شان ہے۔ اس کی برکت سے بڑے حیرت انگیز معجزات ہو جائیں۔ اگر آپ کہیں کہ تو ہم اس پر بھی ایک ویڈیو بنا دیں گے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ توکل اللہ کے معجزات پر ویڈیو بنائیں تو ہاں تو کامنٹ میں ضرور بتائیے۔ فرمایا جو گناہوں سے اجتناب کرتا رہا اللہ تعالیٰ سے حرام سے حلال کی طرف، تنگی سے وسعت کی طرف اور جہنم سے جنت کی طرف نکالے گا، اسے وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے امید بھی نہ ہوتی۔ جب بندہ تک کوئی اختیار کرتا ہے تو حرام پر حلال کو ترجیح دیتا ہے، ہر قسم کے سخت ناگوار حالات میں صبر کرتا ہے۔ اگر وہ تنگ دست ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق وہاں پہنچا جاتا ہے جہاں سے اسے گمان تک نہیں ہوتا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کثرت کے ساتھ استغفار کیا اللہ تعالیٰ ہر غم سے اس کے لیے کشادگی پیدا فرماتے ہیں، ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے کہ جہاں سے اسے گمان تک نہیں ہوتا۔ ناظرین، میں نے اپنی اسی چینل پر استغفار پر چند بڑی ہی معلوماتی ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں جن میں سے بہت افادیت بیان کی ہے۔ ان ویڈیوز کو اب تک الحمدللہ بہت سے لوگ دیکھ چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے فیڈ بیک شیئر کرتے ہوئے کہا کہ میری ویڈیوز سے بہت فائدہ حاصل ہوا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہیں اور غم بھی ہیں، آزمائشوں کا دور چل رہا ہے، یہ ایک کے بعد دیگر مسائل پریشانیوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، تو سب کے حل کے لیے میں نے استغفار کے بہت سے راز اور فضیل و برکات بیان کیے ہیں۔ ہائی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ استغفار پر میری ویڈیوز ضرور دیکھیں۔ دعوے سے کہتی ہوں کہ وہ ویڈیوز آپ کی زندگی بدلنے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہیں، اس لیے انہیں کم از کم ایک بار ضرور دیکھیں۔ پسند آنے پر لائک، شیئر اور کومنٹس کریں تاکہ ہم آئندہ بھی آپ کے لیے ایسی زبردست اور قیمتی ویڈیوز لے کر آتے رہیں۔ آپ کے لائک اور شیئر کومنٹس کرنے سے کچھ نہیں جاتا، ہم آپ سے یہ کام کرنے کو اس لیے بولتے ہیں کہ ایک ویڈیو کو بنانے میں بڑی محنت لگتی ہے، بہت ٹائم خرچ ہوتا ہے، لیکن جب یہ چیزیں ویڈیوز پر نہ ہوں، یعنی لائک، شیئر اور کومنٹس آپ نہیں کرتے، تو لگتا ہے کہ ہم انسانوں سے نہیں بے جان چیزوں سے بات کر رہے ہیں۔ یہ اس لیے ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کومنٹس لازمی کیا کریں تاکہ ہمیں ویڈیوز بنانے میں اور آپ کو ویڈیوز دیکھنے میں لطف آئے اور ایسا لگنا چاہیے کہ ہماری ویڈیوز کو بے جان نہیں جاندار دیکھ رہے ہیں۔ اپنی جانداری کا ثبوت دیتے ہوئے ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور کومنٹس کریں۔ آپ تمام
احباب کی خدمت میں عرض ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کم از کم ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حق و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔